बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। मैं फ़कीर क़ादरी गदाए चिश्ती मोहम्मद इमरान नज़वी कोलकाता। अल-वफ़ाक़ की दूसरी क़िस्त के लिए मैंने उसका इदारिया लिखा है और इसका तज़किरा मैंने अपने चंद अहबाब से किया तो उनकी ख्वाहिश हुई कि इसको पहले ही शाया कर दिया जाए, यानी कि इसकी वीडियो क्लिपिंग कर दी जाए। फिर जब अल-वफ़ाक़ शाया होगी तो इदारिये के तौर पर उसमें ये मज़मून डाल दिया जाएगा। शेख अपने मुरीद को इस्म के साथ एक नूर भी देता है। इसका उन्वान ये है, हज़रत अब्दुल अज़ीज़ दब्बाग़ रहमहुल्लाह ताला, जिन्हें आला हज़रत अज़ीमुल बरकत अलैहिर्रहमा ने अल-मलफ़ूज़ में गौसे वक्त फरमाया, अस्माए बारी ताला के मुतल्लिक़ मैं उनके इरशादात का ख़ुलासा अब आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अल्लाह ताला मुझे और मेरे तमाम अहबाब को इल्म नाफ़िअ अता फ़रमाए, आमीन। शेख जब अपने मुरीद को या उस्ताज़ अपने शागिर्द को अस्माए बारी ताला में से कोई इस्म देता है तो उसके साथ एक नूर भी देता है। ये नूर उसे शयातीन की कारस्तानी से महफूज रखता है और उसको ईमानी, एतिक़ादी, रूहानी व जिस्मानी गरज़ के हर किस्म की दीनी व दुनियावी नुक़सानात से तहफ़्फ़ुज़ात फ़राहम करता है। फ़रमाया, तलक़ीन शेख से पहले मुरीद या शागिर्द जिस इस्म का विर्द करता है वो इस्म महज़ उसकी ज़ुबान पर जारी होता है, या यूँ कहिए कि सिर्फ़ उसकी ज़ुबान इस्म या कलमे का विर्द करती है, ये इस्म उसके बातिन में उजागर नहीं होता। लेकिन जब शेख अपने मुरीद को किसी इस्म या वजीफ़े की तलक़ीन करता है तो शेख का रूहानी फैज़ जारी होता है और वो नूर जो उस इस्म के साथ होता है मुरीद या शागिर्द के बातिन में सरायत करना शुरू करता है। फिर शेख अपने अज़ीम मुजाहिदे के बदौलत उस इस्म को मुरीद के बातिन में उजागर करता है। रफ्ता रफ्ता मुरीद तरक्की के मनाजिल तय करता जाता है, हत्ता कि ख़ुद एक दिन मर्तबा मशक़ियत पर फ़ाइज़ हो जाता है। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि शेख आरिफ हो, कामिल हो, वगरना वो अपने मुरीद को जो इस्म देगा वो महज एक नाम होगा, उसके साथ उसका नूर नहीं होगा। यही वजह है कि मुरीद रूहानी या जिस्मानी तौर पर हलाकत के दहाने पहुँच जाता है। इससे उन लोगों को सबक लेना चाहिए जो किसी गैर आरिफ या नाक़िस शेख से अस्माए हसना या किसी बड़ी अलवी दुआ की इजाज़त हासिल करते हैं या अपनी मर्ज़ी से किसी इस्म का इंतखाब करते हैं और अज़ ख़ुद रियादत शुरू कर देते हैं, जिसके नतीजे में शयातीन आ धमकते हैं और इस कदर वसवसा डालते हैं कि रोज़मर्रा के मामूलात और वज़ाइफ भी छूट जाते हैं, बल्कि माज़अल्लाह फ़राइज़ व वाजिबात पर भी आ बनती है। और ये अक्सर ये मुशाहिदे में आया है, जो लोग अपने तौर पर कोई वजीफ़ा वग़ैरह किताबों में देख करके पढ़ना शुरू कर देते हैं तो वो जो कुछ भी पाबंद थे इससे क़बल वो पाबंदी भी जाती रहती है और बहुत शदीद किस्म की शैतानी वसवसे में वो मुब्तला हो जाते हैं। अल्लाह ताला मुझे और मेरे तमाम अहबाब को इस शैतानी वसवसे से महफूज रखे। इस सूरत हाल से हर वो शख्स आगाह होगा जिसने कभी भी इस तरह की हिमाकत की हो। मैं अपने तमाम अहबाब को हमेशा ये ताकीद करता हूँ कि वो अगर किसी मुर्शिद कामिल से बैत हैं, किसी से निस्बत रखते हैं, किसी के मुरीद हैं, अगर उनका मुर्शिद कामिल है और वाकई जो भी मुर्शिद होंगे जिनके भी हाथ में आपने बैत किया होगा तो वो कामिल ही होगा। ये एतक़ाद रखना भी कि वो मुर्शिद कामिल है या नहीं है, इसमें शक लाना भी ये तरीक़त का कुफ्र है और इससे फैज़ मुनक़ता हो जाता है। तो आप अपने मुर्शिद को कामिल ही समझे, ये कहने के तर्ज़ पर मैंने एक बात कही है। तो किसी मुर्शिद कामिल से निस्बत रखते हैं तो वो उनके बताए हुए ज़िक्र को तमाम तर अज़कार पर फ़ौक़ियत दें जो आपको शिजरा में मिलते हैं और तमाम वज़ाइफ पर उसको मुक़द्दम रखें, क्योंकि उन वज़ाइफ के साथ शेख उनके अनवार भी अता कर देता है जो मुरीद को हलाक होने से बचाते हैं। इससे वो लोग भी अक्ल के नाखून लें जो अपने शजरा में दिए गए वज़ाइफ को छोड़कर मुश्किल कुशाई और हाजत रवाई के लिए इंटरनेट में गारंटी वाला वजीफ़ा ढूंढते रहते हैं। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, यानी कि वजीफ़ा भी ढूंढते हैं तो उसकी गारंटी भी साथ में मांगते हैं। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, यानी कि जहालत जो है वो अपनी इंतहा पर है। अल्लाह ताला हिफाजत फरमाए।
اس سے عقیدہ بھی بگڑنے کا بہت خدشہ ہوتا ہے۔ تو یہاں یہ وضاحت کرتا چلوں کہ عام لوگ جو وظیفہ یا اسم حاجت روائی کے لیے کسی سے پوچھتے ہیں تو وہ اس زمرے میں نہیں آتا ہے جس کے متعلق باتیں ہو رہی ہیں۔ یہ جو ٹاپک ہے یہ اس عام وظیفے کے لیے نہیں ہے جو کوئی پوچھتا ہے کچھ پڑھنے کے لیے، یہ وہ نہیں ہے، بلکہ ان وظائف کی بات ہو رہی ہے، یہ ان وظائف کی بات ہو رہی ہے جو صوفیہ کے طریقے پر ذکر و اذکار یا عاملین کے طرز پر اعمال و اشغال کے طور پر ہیں۔ اب میں ایسے تمام لوگوں کے لیے جو کسی شیخ کے ہاتھ پر مرید نہ ہوں یا ان کا عملیات کے میدان میں کوئی استاذ نہ ہوں، ان سب کو میں 4 باتوں کی تلقین کرنا چاہوں گا۔ بہت سارے لوگ ہیں جو فون کر کے طرح طرح کے وظائف جو ان کو من بھاتا ہے اس کی اجازت مانگتے ہیں۔ اب چونکہ میں براہ راست ان کو نہیں جانتا تو فون یا انٹرنیٹ پر اجازت کا معاملہ مجھ کو تو سمجھ ہی نہیں آتا ہے۔ ہاں اگر ایک شخص ہے جس سے کہ پہچان ہے، پہلے سے ہی شناسائی ہے، وہ کہیں دور چلا گیا تو وہ اگر کسی چیز کے بارے میں پوچھے تو یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ میں اس کو فون پر اجازت دے دیا، لیکن ایک ایسا شخص نہ میں اس کو جانتا ہوں نہ وہ مجھ کو جانتا ہے، تو ایسے شخص کو اجازت کوئی کیسے کر کے دے سکتا ہے؟ تو میں ایسے تمام افراد کے لیے یہ 4 چیزیں میں تلقین کرتا ہوں، اور ان میں اصولاً کسی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ اس کو جو بھی کرے گا، چاہے وہ بڑے سے بڑا شیخ طریقت ہو یا کوئی ادنا کہنا چاہیے مرید ہو یا عام انسان ہو، سب کو یکساں طور پر اس کے فوائد ملیں گے۔ تو اب میں ایسے تمام لوگوں کے لیے جو کسی شیخ کے ہاتھ پر مرید نہ ہو یا ان کا عملیات کے میدان میں کوئی استاذ نہ ہو، ان سب کو میں 4 باتوں کی تلقین کرنا چاہوں گا۔ اور میں نے بے شمار افراد کو بتایا جن میں ایسے لوگ بھی شامل ہیں جو مختلف قسم کی ریاضت اور عملیاتی چلوں کا تجربہ رکھتے تھے، لیکن چونکہ انہوں نے یہ سب اپنے ثوابدید پر کیا ہوا تھا، اس لیے سراب اور چشمے کا فرق معلوم نہ ہوا۔ ریگستان میں کہیں پہ جب ریت جو ہے نا وہ اس میں چمک ہوتی ہے تو دور سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہاں پہ کوئی پانی کا چشمہ ہے، اس کو کہتے ہیں سراب۔ تو وہ جب وہاں جاتے ہیں تو وہ پانی ہوتا نہیں ہے، وہ تو سراب ایسی دور سے وہ چمک رہا تھا۔ تو جو لوگ اپنے طور پر عملیات وغیرہ یا اعمال و اشغال میں اپنے ثوابدید پر از خود مبتلا ہوتے ہیں، محنت کرتے ہیں، تو ان کی مثال ایسی ہی ہے۔ ان کو دیکھتا تو یہی ہے کہ یہ پانی کا چشمہ ہے، لیکن وہ پانی کا چشمہ ہوگا نہیں، ایسے ہی وہ صحرا میں بھٹکتے رہیں گے۔ لیکن چونکہ انہوں نے یہ سب اپنے ثوابدید پر کیا ہوا تھا، اس لیے سراب اور چشمے کا فرق معلوم نہ کر سکے اور حیرانی و پریشانی کے صحرا میں گم رہے۔ لیکن جب ان 4 باتوں کی پابندی انہوں نے کی تو انہیں قلبی سکون بھی میسر ہوا اور ان کے سارے کام بھی بننے لگے۔ وہ 4 کام یہ ہیں، یہ آپ لوگ اس کو گرا باندھ لیں۔ یہ تمام حضرات و خواتین جو مختلف قسم کے اعمال، اشغال، اوراد، وظائف اور گارنٹی والی وظیفے کے چکر میں رہتے ہیں، وہ صرف ان 4 باتوں کی پابندی کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کے سب کام اس سے بن جائیں گے۔ نمبر 1، یہ تو وہ کام ہے بھائی کہ اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ نمازوں کی پابندی، ٹھیک ہے نا۔ نمبر 2، درود شریف کی کثرت۔ نمبر 3، استغفار کی عادت اور اس کی کثرت۔ اور نمبر 4، قرآن مقدس کی تلاوت۔ یہ 4 چیزیں ہیں۔ نمازوں کی پابندی کی جائے، عورت اپنے گھروں میں اور مرد مسجد میں جماعت کا اہتمام کرے۔ درود شریف کا کوئی سا بھی صیغہ جو آپ کی طبیعت کو بھائے، 100 سے لے کر کے 1000 تک یا 500 جتنا بھی ہو سکے آپ روزانہ پڑھیں۔ استغفار کے کلمات میں سے کوئی سا بھی کلمہ جو بآسانی آپ کی زبان پر جاری ہو سکے، اس کو 100 سے لے کر کے 500 مرتبہ جتنا ہو سکے روزانہ اس کی عادت ڈالیں۔ اور قرآن مقدس کی تلاوت روزانہ بلا ناغہ 1 پارہ، 1.25 پارہ، 2.5 پارہ جتنا ہو سکے آپ پابندی سے پڑھیں بلا ناغہ۔ اور میں کہتا ہوں کہ ان معمولات کو بجا لانے والا کبھی بھی جسمانی و روحانی نقصان نہیں اٹھاتا اور ان کے سب کام غیب سے بنتے رہتے ہیں۔ مقصد تو صرف یہ ہے کہ بھئی آپ کے جو دینی کام ہیں، جو دنیاوی کام ہیں وہ بن جائے،
تو کام بن جانے کے لیے ان 4 چیزوں کی پابندی کافی ہے، اور ان معمولات کے لیے کسی اجازت کی بھی ضرورت نہیں۔ یہاں میں درود غوثیہ اور استغفار کا مصنون صیغہ نقل کیے دیتا ہوں، اگر آپ چاہیں تو ان کی پابندی کریں یا کوئی سا بھی استغفار و درود کو اپنا معمول بنائیں۔ درود غوثیہ یہ ہے: اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدد الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم، اور استغفار یہ ہے: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، یا کوئی سا بھی استغفار کا صیغہ کہنا چاہیے، کلمہ آپ وہ پڑھ سکتے ہیں، اور درود کا کوئی سا بھی صیغہ جو آپ کی زبان پر بآسانی جاری ہو سکے آپ اس کو اپنا معمول بنائیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے تمام احباب کو علم نافع عطا فرمائے اور اعمال کی رجس سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ